پاپا پاپا ہیلیکاپٹر بن کے جاؤ گے کیا؟ ہم بات کر رہے ہیں نا، ہم بنائیں گے مرزا پور کو امریکہ۔ جو پہلا سیزن تھا اس میں بہت کچھ لک فارورڈ کرنے کے لیے تھا اور آپ کو پتا نہیں تھا کہ کیا ہونے والا ہے، لیکن اب آپ کو پتا ہے کہ گڈو بھیا کو بدلہ لینا ہے، سو اٹس آل اباؤٹ بدلا، تو ہو سکتا ہے بہت پریڈکٹیبل سیزن ہو۔ میں تو صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ ہے تو وہی، یو نو لاٹ آف پیپل آر ایکسپیکٹنگ دیٹ، اور یہ ایک ریونج، مطلب ایک آبویس ایموشن یہی آتا ہے کہ بھائی ریونج تو ملنا ہے، کیونکہ ہماری آڈینس بھی ہمیں کیا ہے نا کہ ہمیں کلوجر کی عادت ہے، رائٹ؟ جب ہم شوز دیکھتے ہیں تو ہمیں ایک پورا اس کا ایک راؤنڈڈ ورژن چاہیے کہ بھائی اب ریونج تو ہونا ہی ہے، یہی دستور ہے۔ And they lived happily ever after. But you know, کیونکہ مرزا پور جس طرح ہم نے دکھایا ہے پہلے سیزن میں، کافی ریئل سینس آف دا ورڈ آئی سپوز، یو نو ہم نے گور بھی تھا اس میں، ایک سچائیاں تھیں، کچھ اگلی ٹروتھس ہیں، اینڈ ایک بہت ہی انایکسپیکٹڈ اینڈنگ بھی تھی، تو اس دفعہ بھی کچھ ایسے چیزیں ہیں جو دیکھنے کو ملیں گی، ویئر یو نو آئی فیل لوگوں کو دے ول بی سرپرائزڈ، کیونکہ اتنی بڑی کاسٹ ہے، اتنے سارے ایکٹرز ہیں، آئی تھنک یو نو اٹ ول بی ہارڈ ٹو ریئلی پن پوائنٹ کہ کیا ایگزیکٹلی ہم کر رہے ہیں۔ How did this role land? کئی بار ڈائریکٹرز کو یہ سمجھنا بھی مشکل ہوتا ہے کہ ایک ایکٹر میں کتنا پوٹینشیل ہے، وہ کیا کچھ کر سکتا ہے، تو یہ کیسے ہوا؟ آپ کو مرزا پور ملا کیسے؟ یہ تو مطلب داغ دینی پڑے گی یو نو جو میکرز ہیں۔ اس میں مجھے ایک بڑا اچھا ایک پلینگ فیلڈ ملا تھا، اور مجھے لگا کہ میں کچھ ٹیبل پہ لا سکتا ہوں جو شاید الگ ہو۔ میں نے تھوڑی بہت دنیا دیکھی ہے ادھر کی، اور میرے دماغ میں خیال تھا، ایک امیج تھی گڈو کی، تو وہ بڑا اچھا لگا، یو نو دیٹ دیٹ سمبڑی یو نو سیمڈ اینڈ تھاٹ دیٹ آئی'ڈ بی فٹنگ فار دس۔ یہ جو امیج تھی گڈو کی جو آپ کہہ رہے ہیں، آپ کا تعلق لکھنؤ سے ہے، اور مرزا پور کی جو کہانی ہے اس میں لکھنؤ، جون پور، مرزا پور کے علاوہ اعظم گڑھ، یہ سب علاقے دکھائے گئے ہیں، تو اس طرح کا جو کیریکٹر آپ نے کہا کہ آپ کے ذہن میں تھا، کیا بچپن میں یا بڑے ہوتے ہوئے کوئی ایسا کردار تھا آپ کی زندگی میں؟ جیسے میرے مطلب کیسے کہوں، مطلب گڈو تو بہت وائلنٹ ہیں، اور یو نو بیکاز اس کا پورا پریمائس ہی ویسا ہے، لیکن کچھ جو نوئنسز تھے وہ میں نے اپنے ماموں سے اٹھائے۔ میرے دو ماموں ہیں، اور عجیب و غریب بات ہے کہ ان دونوں کے بھی نام گڈو اور ببلو تھے بچپن میں، تو دو بھائی اور ایک بہن، ہاں گڈو ببلو، اور مائی مدر واز پمو، سو تو عجیب سا ایک کوئنسیڈنس تھا۔ اور پھر ان کے جو کچھ مینرز ہیں اور مینرزمز ہیں، وہ مجھے پتہ نہیں ہمیشہ سے بڑا ایک ان میں ایک بڑا الفا وہ تھا، یو نو سینس، دے ور دیز ٹال، مطلب دے آر سچ ٹال، یو نو لائک ہنکس، اور ٹپیکل بالکل جیسے گھرانوں کے خاندانی لونڈے جو ہوتے ہیں اپنے زمانے کے، تو ایسا وہاں سے میں نے آپ نے مشورہ دیا ہو کہ ان کیریکٹرز کا نام گڈو ببلو رکھ لو؟ نہیں بالکل نہیں، مطلب قسم سے بالکل نہیں، میں تو بلکہ میں حیران ہو گیا تھا کہ یار یہ تو، پہلے تو مجھے لگا ٹھیک ہے چلو کوئنسیڈنس ہے، لیکن جب میں کیریکٹر بنانے لگا وہ سب کانشیسلی میرا نا رجحان ادھر ہی گیا میرے ماموں پہ۔ میں نے کہا یار یہ تو کچھ چیزیں ہیں ان کی جو بہت میچ کرتی ہیں اس گڑھ سے، آف کورس لینگویج بہت الگ تھی، اور جو انداز ہیں وہ تھوڑے بدل جاتے ہیں۔ جو آیا ہے وہ جائے گا بھی، بس مرضی ہماری ہوگی۔ گڈو پنڈت واپس آ گئے، وہ جائیں گے نہیں، اگلی بار دشمن ہاتھ لگا تو بچے گا۔ آپ ہی کا من تھا نا کہ آپ کی بیٹی مرزا پور پہ راج کرے، بڑی نہ صحیح چھوٹی کرے گی۔ مرزا پور کا ٹریلر جب آیا سیکنڈ سیزن کا، تو اچانک بہت پسند کیا جانے لگا، ایوری ون اسٹارٹڈ ٹاکنگ اباؤٹ اٹ، اور پھر سڈنلی یہ ہیش ٹیگ ٹرینڈ کرنے لگا، بوائیکاٹ مرزا پور۔ آپ کو پتا ایسا کیوں ہوا؟ یو نو دیٹ؟ یہ تو ایک دفعہ پہلے بھی ہو چکا ہے، وہ ایک دم سے کیونکہ نمبر ون ٹرینڈنگ ہمارا چل رہا تھا، تو شاید کچھ لوگوں کو یاد آ گیا کہ ارے پھر سے کرو، تو وہ مجھے یو نو مجھے تھوڑا سا عجیب لگتا ہے کہ بھائی اب کیا کریں اس پہ، یہ ایک لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ
آرٹ آرٹ ورک اور اس طرح سے جو سوشل پولیٹیکل ایشوز ہیں انہیں الگ الگ کر کے دیکھا جانا چاہیے, کیونکہ بہت سارے آرٹسٹ ہیں ہاں, کیونکہ وہی میں کہنا چاہ رہا تھا کہ مطلب یہ ایک ایک شو ہے جس میں کوئی میں اکیلا نہیں ہوں نا, یہاں تو ٹیکنیشینز انوالوڈ ہیں, یہاں ہم نے لوگوں نے محنت کی ہے, کچھ بنایا ہے. اب آپ ایک غصے میں کسی نے یو نو کچھ کہہ دیا ہے اور وہ ٹرینڈ ہو رہا ہے, آج کے زمانے میں جیسے آپ یہ کوسچن بھی پوچھ رہی ہیں اور ہم کل کو 10 لوگ اور چھاپ بھی رہے ہیں کہ اور یہ چھاپ کے اور اس کے بعد بارے میں چرچا کر کے ہم اس کو اہمیت دے رہے ہیں, یو نو یہ جو ایک ہیٹ پالیٹکس شروع ہوئی ہے, یہ ہم لوگ آرٹسٹ ہیں, ہم لوگ ایک کہانیاں سناتے ہیں, ہم کوسچنز ریز کر سکتے ہیں اپنے آرٹ کے تھرو, اپنے آرٹ کے ذریعے, لیکن کیا ہے نا کہ ہمیں ہم کانشنس نہیں بن سکتے آپ کا. اس ایک ہیش ٹیگ سے آپ ڈیسائیڈ کر رہے ہیں کہ ان سارے لوگوں کی جو روزی روٹی ہے یہ ناجائز ہے, ان سارے لوگوں کو کام ہی نہیں ملنا چاہیے, اور ایسے وقت پہ جب پینڈیمک چل رہا ہے, جب ہمارے دیش میں مطلب غربت ہے, جب ہمارے دیش میں اکانومی ڈاؤن ہے, ہم ابھی بھی پینڈیمک کی باتیں نہیں کر رہے, آدھے سے زیادہ لوگ تو چلے جا چکے ہیں اور گاؤں چلے جا چکے ہیں. مجھے تو تعجب ہوتا ہے ہم نے باتوں باتوں میں مطلب جو ہمارے اپنے ورکر تھے ان کو مائگرنٹ لیبر لیبرر کہہ کے, ایک بڑا امیروں والا شبد آیا نا مائگرنٹ لیبر لیبرر, وہ کہہ کے ہم نے ایسے ہی ایک مدعا بنا دیا اور بھول گئے. اور اس کا مطلب مائگرنٹ لیبرر تو ہم بھی, ہم سب وہی ہیں بھائی, ہم سب ورکر ہیں, ہم مہانگری میں کام کرنے آئے ہیں. پینڈیمک کی وجہ سے بہت سے لوگوں نے جو کمر کسی تھی کہ اب شادی کرتے ہیں وہ ٹل گئی, اور اتنا کہتے ہیں نا کہ اللہ اللہ کر کے یہ گھڑی آئی, موقع آیا کہ آپ تیاری پکڑیں شادی کی. اور تو آپ کے ساتھ بھی سنا تھا کہ ایسا ہوا ہے, اور اپریل میں یہ خبر تھی کہ آپ لوگ شادی کرنے والے تھے, تو یہ بتائیے کہ شادی کے ڈیلے ہو جانے سے فائدہ ہوا ہے یا نقصان ہوا ہے؟ ارے کیسی بات کہہ رہی, پٹوائیں گے آپ مجھے؟ نہیں نہیں, میں آئی تھنک یہ سال ہی بڑا عجیب رہا ہے سب کے لیے, یو نو میں تو بلکہ خوش ہوں کہ مجھے آج مطلب اکتوبر میں میری برتھ ڈے بھی ہے اور مرزا پور آ رہا ہے. آئی گاٹ ویری ہیپی کہ چلیے یہی ایک چھوٹی سی خوشی ملے کہ یو نو کچھ اناؤنسمنٹس ہوئیں اور یہ ریلیز بھی ہو رہا ہے. لیکن ہاں شادی شاید میرے خیال سے یہ سال نکل جائے کسی طرح. آپ کو پتا ہے علی کہ پاکستان میں بھی آپ کے بہت زیادہ فینس ہیں اور بہت پسند کیا جاتا ہے آپ کے کام کو بھی, کوئی کچھ از اینی تھنگ یو وانٹ ٹو ٹیل یور فینس؟ آئی مین یو نو آئی تھنک اکراس دی گلوب آئی وڈ لائک ٹو جسٹ سے وی آر آل, آئی مین اف آرٹ ٹچز اینی بڈی دین یو نو دیٹس سم تھنگ دیٹ آئی ایم پراؤڈ آف. You know, Indian cinema ہر جگہ دیکھا جاتا ہے اور ہر جگہ سرایا جاتا ہے, اسپیشلی ان نیبرنگ کنٹریز, سو آئی فیل آئی ایم بلیسڈ دیٹ دس لو کمنگ فرام آل سائڈس.